ٹکے ٹکے پہ بکنے والے منافق لوگ آج ہمارے مخالف بنے پھرتے ہیں. انڈیا میں کیا چل رہا ہے؟ انڈیا میں تو کبوتر بازی چل رہی. میں دعا کروں کہ سلامت رہے میری ہمت. کہ دعا کرو کہ سلامت رہے میری ہمت. یہ ایک چراغ کئی آندھیوں پہ بھاری ہے. تم کو لگتا ہے کہ تم جیت گئے ہو. تم کو لگتا ہے کہ تم جیت گئے ہو مجھ سے. ہے یہی بات تو پھر